अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको मिलवा रहा हूं अपने ख़ास दोस्त कारी अकरम साहब दलपतपुरी से। तो दोस्तों, ये मुझसे काफ़ी टाइम से कह रहे थे कि हज़रत मैं एक नात पढ़ना चाहता हूं और अपने चैनल पर डाल देना। तो दोस्तों, आज मैंने इनके एक नात की वीडियो बनाई है जो आप अभी सुनने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये नात पाक अगर पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته کہ کیسی ہے ذات شاہ امم سوچنے لگا کیسے کروں منت رقم سوچنے لگا کہ مدحت نبی کی کرتا یہ اوقات ہی نہ تھی لیکن ہوا خدا کا کرم سوچنے لگا کہ سو سکے تو سو سوچ کے تو سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلی سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلی سوچ محمد کیسے ہے سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہیں ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کہ چلے شاہ بتحا عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کہ چلے شاہ بتحا ان کو نظر آیا رستے میں رو تپ لگتا ایک بچہ بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر ہے کیا بچے نے اپنی یتیمی کا سنایا واقعہ کہ باپ ہوں اب میں تیرا ماں تیری ہے عائشہ باپ ہوں اب میں تیرا ماں تیری ہے عائشہ سن کے فرمانے نبی بچے کا دل جھوم اٹھا آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ گھر اپنے لا کر نہلا دھلا کر گھر اپنے لا کر نہلا دھلا کر اس کو نیا کپڑا پہنایا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلی سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلی سوچ محمد کیسے ہے سوچ سے ان کی بدلا قبلہ سوچ محمد کیسے ہے تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس کر کے کمنٹس باکس میں ضرور بتانا امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک شیئر اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ